الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وصلنا وسمعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بحق بشيرا ونذيرا ولا يأتي الله بإذنه مسراجا منيرا وصلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تغزون جزيرة العرب فيقتلها الله ثم الخالق فيقتلها الله ثم تغزون الروم فيقتلها الله ثم تغزون الدجال فيقتله الله أو كما قال رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. نوري حياة عليا قاتل قضاء الله نوري حياة عليا قاتل قضاء الله ابتداء ہماری تیری انتہا کے بعد تجھے مقابلے کی کتنے تار ہے بولے میرا لہو جو خوب ہے تیری بنا کے بعد قتل حسین اصل میں مرنے لگی ہے قتل حسین اصل میں مرنے لگی ہے اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد آپ کے اس علاقے میں اور آپ کی بستی میں مسلسل آتے ہوئے کئی سال ہوئے اور اس سال پھر آپ حضرات نے مجبور کیا اور مجھے آنا پڑا حالانکہ تین دن سے میں سب بیمار ہوں ہمت نہیں ہوتی دنیا نے کی لیکن پھر آپ کی محبتیں وہاں ریحان صاحب اور فیضان صاحب نے دیا ہوا وعدہ اسے نبھانے کے لیے آپ کے پاس بیٹھا ہوں اگر آج جوش بلدہ جذبات شعار نہ ہو تو معاف رکھیے اس لیے ابھی بھی طویل سفر پر پیش ہیں لیکن یہ بھی ہماری خوش نصیبی ہے کہ اللہ تبارک وتعالیٰ نے آج اس دور میں جو دجال کے حضور کا بہت قریب کا زمانہ ہے قیامت کے نزدیک کا دور ہے جہاں باطل پوری طرح سے لیس ہو کر اکٹھا ہو کر ہمارے خلاف سرکار ہو چکا ہے چلا سکتا ہو چکا ہے ایسے امت مسلمہ جو اپنے دین سے محبت کرتی ہے جو قرآن سے پیار کرتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت کو بہت محبوب جانتی ہے اس امت کو آگ اور امید کے سہرے میں جانا ضروری ہے کیونکہ جس دن مایوسیاں ہمیں گھیر لے اور جس دن ناامیدی ہمارے جانوں سے لے کر جائے تو یہ صرف ناامیدی نہیں ہوتی یہ مایوسی نہیں ہوتی بلکہ یہ کفر تک پہنچا دیتی ہے مومن کی زندگی میں مومن کی شکشن میں مومن کے یہاں مایوسی نام کی کوئی چیز نہیں ہونا چاہیے جب ہو جائے مایوس ہو جاتے ہیں اور رات اندھیری چاہت کو تان لیتی ہے تو اس کی مایوسی ہے آج کی امید چپکتی ہے اور صبح ساری سورج کا پیغام لے جاتی ہے کہ اب رات کے اندھیرے ختم ہونے جا رہے ہیں
مسجد کے گزاروں کا راج کرنے والا ہے. میرے دوست اور دلو, میں نے کئی مرتبہ آپ کے مختلف شہروں میں, دیہاتوں اور گاؤں میں اس حدیث مبارکہ کو پڑھا ہے, جو میں نے آج تک بار آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اس لیے کہ آج کا زمانہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, نیٹ اور انٹرنیٹ سے آج کا نیا رسم نئی رسم شروع ہوئی ہے, تاکہ ہم ان کو بھی بتا سکیں کہ اس زمین پر چار مراحل اور چار بڑی فلموں کا رسول اللہ علیہ وسلم نے سلسلہ دیا. آپ کا جو فرمانے وہ سچ ہے, جو آپ نے کہا وہ تو حق ہے, جو آپ نے کہہ دیا وہ تو ہوتا رہے گا. لہذا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آج کے 450 سال پہلے ایک پیڑ گوئی فرمائی, جس دور میں جب مسلمانوں کے پاس قوت نہیں تھی, طاقت نہیں تھی, مال سرمایہ بھی نہیں تھا, حکومت اور اس کا سب کو تاج بھی ان کے پاس نہیں تھا, وہ اس کمزوری کے عالم میں تھے کہ کلمہ پڑھنے کی بنیاد پر حضرت بلال تبتی ہوئی ریت پر ننگے سر کے ساتھ نکال دیے جاتے اور ان کے سینے پر پتھر رکھ دیا جاتا, امیہ کے ہاتھ میں کوڑا ہوتا, وہ آج کے سینے کو مارتے ہوئے تھک جاتا, کچھ پانی پیتا لیکن حضرت بلال کو پانی نہیں دے گا. ان کن حالات میں جب حضرت سمیا سے ابو جہل نے چیر کر کے ٹکڑے کر دیے تھے, جب ان کے شوہر حضرت یاسر کو ختم کر دیا گیا تھا, مسلمان مکہ میں بہت معمولی زندگی گزار رہے تھے, اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تب دور جزیرہ العرب ابھی تو ابو جہل سے مقابلہ ہے, اس کے بعد جزیرہ عرب کی ساری قوموں اور ساری قوتوں سے تمہارا مقابلہ ہوگا. تو دور جزیرہ العرب جزیرہ عرب پر کیسے کیسے جلدی کرنے تھے, کیسے پن کے ماہر لوگ تھے اور وہ اپنے جنگوں میں نام نشان رکھے تھے, لیکن سرکاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت بھی, آنے والے کل کی خبر بھی, اور اس خبر کے ساتھ یہ بھی فرما دیا, یہ مسلمان جو آج مکہ میں پھٹ رہے ہیں ایسا نہیں کہ ہمیشہ پھٹ ہی رہیں گے, جن کے لوگوں پر آج مکے میں ہوئے ہیں ضروری نہیں کہ ہمیشہ پیار میں رہیں گے, جن کے ہاتھ میں ہتھکڑیاں ہیں ضروری نہیں کہ ہتھکڑیاں ان کے ہاتھ میں ہمیشہ رہیں گی, جو آج پیٹ پر پتھر مارے ہوئے ہیں ضروری نہیں کہ ہمیشہ پیٹ پر پتھر مار کر رہیں گے, جو آج اپنا سفا اندر میں کھوج کر رہے ہیں ایسا نہیں کہ آپ نے ہمیشہ اندروں کے پیچھے بیٹھنا ہوگا, بلکہ رسول اللہ نے فرمایا تب تم نہ جزیرہ العرب تمہاری جنگ جزیرہ عرب سے ہوگی, اور نتیجہ کیا نکلے گا, اللہ کا لشکر جیتے گا اور شیطان کا لشکر ہارے گا. اللہ نے فتح کر فرمایا سہارا بنایا اپنے ساتھ. اے مسلمانوں, میرے اور آپ کے پاس زندہ اور روشن تاریخ ہے, ہمارا سنہرا ماضی ہے, ہم نے دنیا پر حکومت کی ہے, اس سے کوئی مائی کلام اپنی نظریں نہیں چلا سکتا. دنیا میں نکل جاؤ, دنیا کے چوتھائی حصے پر ہماری حکمرانی رہی ہے, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. ہم کبھی بنو عباسیہ کی شکل میں حکومت کرتے ہیں, تو کبھی بنو امیہ کی شکل میں کرتے ہیں, تو کبھی خلافت راشدہ کے انداز میں کرتے ہیں, تو کبھی ہم عثمانی ترکوں کی شکل میں اور کبھی ملکوں کی شکل میں شکل میں ہم حکمرانی کرتے چلے آئے ہیں. ہمارے ہاتھوں کی بنائی ہمارے ہمارے دین سے محبت کا ثبوت پیش کرتی ہے, ہمارے ہاتھوں سے بنی ہوئی تعمیرات بتاتی ہے کہ ہم نے اتنے تعمیر کیے ہیں, ہم نے دنیا سے لیا کچھ نہیں ہے اور ساری دنیا سے جو کچھ کیا ہے وہ ہم نے. ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جس کی ایک پیشے ہوئی سچی ہو کر رہی اور آنے والے پیشے والے میں ہوتی ہے وہ سچی ہو کر رہی. یہ امت ہلاک نہیں ہوتی, کل کی تاریخ کا انتظار کرنے والے اگر تمہیں حکومت کی کرسی مل جائے اور تم بادشاہ بن جاؤ,
تو بھی تمہارے خاص چرندہ تعلیم نہیں ہوں گے. امت مسلمہ نہ خون کی نسلوں سے ڈرتی ہے, ناس کے طوفان سے گھبراتی ہے, نہ بادل کی طرف سے اپنے کانوں میں چل کر انگلیاں دیتی ہے, نہ چوروں سے ڈرتی ہے, نہ سمندر کی موجوں سے ڈرتی ہے. سمندر تو اس کا غلام ہے. کبھی وہ سمندر حضرت موسیٰ کو راستہ دیتا ہے, جہاں کبھی سمندر کافر مکہ کے قافلے کو اور ان کے گھوڑوں کو اپنی خود پر بٹھا کر کے ایران کے کسرا کے محل میں داخل کر دیتا ہے. اور سننے والے, تم نے ہماری تاریخ پڑھ لی ہے, دس لوگ دست ہے, دریا میں تھوڑے ہم نے پہلے دماغ میں دوڑا دیے تھوڑے. لیکن کچھ دنوں سے نظر بدل گئی ہے, کچھ دنوں سے ہم مویشیوں کا شکار ہو اور معاف کیے گا. یہ مایوسیاں امت پر نہیں, امت آج کی سیلا اور امت آج کی بہت اور امت آج کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے. یہ کھائے ماستا ہوا سمندر جو شخص یہاں سے بیٹھا ہوا ہے, اس دیش پر تو بالی رکھتی ہے, جب دیش میں پتھر آیا, اس کے بعد دوسرا آیا, دوسرے کے بعد تیسرا آیا, لیکن یہ سب پردرشن کی آواز, یہ اتنی ہمت والی اور اتنی حوصلہ مند ہے کہ جب جب بھی اسے اسلام کے نام پر پکارا گیا ہے, چاہے اسے ٹھگنے والوں نے پکارا ہو اور چاہے اسے لوٹنے والوں نے پکارا ہو اور چاہے اس کے سبوں کو کلیئر حکومت سے سودے بازیاں کرنے والوں نے اس کی آواز بھی ہو, لیکن اس میں سے یہ کہا کہ اسلام کے نام پر ہماری قربانی چاہیے, اسلام کے نام پر ہمارا لہو چاہیے, اسلام کے نام پر ہماری گردنیں چاہیے, اسلام کے نام پر ہمارا پسینہ چاہیے, اسلام کے نام پر ہمارے بیٹے چاہیے, اسلام کے نام پر ہماری اولادوں کی قربانی چاہیے. تو رب کعبہ کی قسم, دنیا کے کنارے سے لے کر روز کنارے تک, مسجد سے لے کر مسجد تک, شمال سے لے کر جنوب تک, جو امت مسلمہ ہے جس نے اسلام کو تھاما ہوا ہے اور اسلام کے پرچم کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, حضرت مولانا مفتی عبد الکریم صاحب. میرے دلوں دوستوں, ہم نے سورج کو ابھرتے ہوئے دیکھا ہے اور ڈوبتے ہوئے دیکھا ہے. ارے ہم وہ شریعت کریم رکھتے ہیں کہ جس شریعت میں, جس قرآن میں فرق نہیں ہو گیا کہ آج ہم قرآن کو پڑھتے نہیں اور آج ہم قرآن کو سمجھتے نہیں, ہم قرآن کے معنی پر غور نہیں کرتے اور ہم دنیا کی قوموں کے سامنے سر جھکانے کے بجائے سر اٹھا کر کیوں نہیں کہتے کہ اس امت مسلمہ نے یہ آج کی نئی نہیں ہے, یہ حضرت آدم سے چل کر آئی ہے. کبھی اس کی قیادت حضرت چیز کرتے ہیں تو کبھی اس امت کی قیادت حضرت ابلیس کرتے ہیں, کبھی اس امت کی قیادت حضرت دانیال کرتے ہیں تو کبھی اس امت کی قیادت حضرت یوسف بن نون کرتے ہیں, کبھی حضرت موسیٰ کرتے ہیں, کبھی ہارون کرتے ہیں, کبھی اسماعیل کرتے ہیں, کبھی ابراہیم کرتے ہیں, کبھی یعقوب کرتے ہیں, تو کبھی یوسف کرتے ہیں, تو آخری میں محمد رسول اللہ جس کے تائید اور ذمہ سارا ہے, تو بھول جا تو اپنے نوٹوں کی بنیاد پر کسی ایک پر تو خرید سکتا ہے. لیکن جنہوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ ہمارا رہنما مکے اور مدینے میں رہتا ہے, ہمارا قبلہ خانہ کعبہ مکہ میں ہے, اور ہمارے دل کا قبلہ, ہماری محبتوں کا قبلہ, ہمارے عشق و پیار کا قبلہ, ہماری قربانیوں کا قبلہ رہتا ہے, جو مدینے منورہ میں ہے وہ ہے ہمارے امام اور وہ ہے ہمارے رہبر. ان کی دعا ہم کی دیکھا ہے اور اللہ کی کتاب میں ہوا ہے. قارون جس کی خزانوں کی کرنا اردو کے کچھ سے یاد کر لیا گیا, کتنا خزانہ ہوگا, لیکن کیا ہوا انجام؟ نبوت کے مقابلہ کرنے کا انجام کیا ہوا؟ موسیٰ علیہ السلام سے ٹکرانے کا انجام کیا ہوا؟ موسیٰ علیہ السلام کو سلام پر تہمت لگانے کے لیے ایک عورت کو تیار کیا مان کی بنیاد پر, انجام کیا ہوا؟ کسی کو یاد نہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب سے پوچھے, رب کی صحیح تک کی کتاب آ جانے کے بعد مسلمانوں کے لیے کوئی کتاب
کتاب کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے، سارا بدل دی گئی ہے، انجیل تبدیل کر دی گئی ہے، اور اسی طرح زبور کو بھی بدل دیا گیا ہے۔ اگر کسی کے پاس نیلوان زیر و سبا کے ساتھ، نقطوں کے ساتھ، لب و لہجے کے ساتھ، اپنی آیتوں کے ساتھ، اپنے جوش اور جلال کے ساتھ، اپنے جلال اور کمال کے ساتھ اگر کوئی کتاب کسی قوم کے پاس موجود ہے تو وہ قرآن مقدس ہے۔ ہمیں ضرورت نہیں ہے ساری جات ملی ہوئی میٹا کے پڑھنے کی، ہمیں ضرورت نہیں ہے کچھ کتاب ملی ہوئی کتاب کے پڑھنے کی، ہمیں ضرورت نہیں ہے انسانوں کی خواہشات سے لکھی ہوئی کسی کتاب کی۔ یہ تمام کے تمام ہم رجسٹ کرتے ہیں اور ہمارے نبی کا ہمیں اشارہ ہے۔ ارے یہ قرآن ترجمہ کی بات میں ابھی تک تو قرآن آیا، جب انجیل بدل دی گئی تبھی تو قرآن آیا، جب زبور صحیح مانا لکھنی کا تھی تبھی تو قرآن آیا، جب آسمانی کتابوں کو بدل دیا جائے اور جب آسمانی کتابوں کو تحریر کر دی جائے اور تحریر کرنے والے اس زمانے کے پڑھے لکھے لوگ ہوں تو پھر تبھی تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا۔ لہذا ہمیں کیا مطلب کہ شرک کا پجاری پھول پڑا مشرق پتھروں کی بات کرنے والا، سورج اور چاند کو رنگ مارنے والا، مزدور اور بزرگوں کی عبادت کرنے والا، ندیوں اور نالوں کی بات کرنے والا ہمیں سکھائے گا کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ ہم صحیح ہیں ساری دنیا ادھر چل جائے، ہم جانتے ہیں ان دین عند اللہ الاسلام، اللہ کی رسی اگر محفوظ کوئی دین ہے تو وہ دین اسلام ہے، اسی دین پر ہمیں ناز ہے، اسی دین پر ہمیں فخر ہے، یہی ہمارے سینے میں ہے، خون کی بوندوں میں ہے۔ رب سارا کی قسم جس دن سر چکنے کے بعد لہو کی قبر زمین پر گریں گے تو ہر پتے سے اسلام کی آواز آئے گی۔ میرے امیروں اور ساتھیوں، ایک موقع ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر کو آج تک کہیں کو نسخہ دیا ہے، لکھا تو آج اور ہمارے مدد کیے گیا کیونکہ ہمارے نماز یہ کر دی ہے، جب نماز کے اندر نئے نماز کی حالت میں امام کو رسم دینے کا اختیار ہے تو باقی یہ ہے رسم دینے کا اختیار ہے۔ لہذا تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر اتری، حضرت عمر اس کو پڑھنے لگے، رسول اللہ کے چہرے پر نہ گرانے کے آثار آ گئے، چہرہ پر تمام تھا۔ ایک آدمی حضرت کے حکم مانی اور کہا ہے عمر کیا غضب پر غضب کی اجازت ہو، دیکھتے نہیں رسول اللہ کا چہرہ نہ گرانی کے سرخ اٹھائے اور تمہیں بتائیے کہ چہرے عمر پر کیا اثرات ہے۔ جب حضرت عمر نے رسول اللہ کے چہرے کو دیکھا اور آپ کو بند کیا اور رونے لگے، اس کو ہم نے پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان موسیٰ حیا، اگر موسیٰ بھی آج زندہ ہوتے انہیں زندگی مل جاتی تو اپنی شریعت کا عمل نہیں کرتے، وہ اپنی بات عمل نہیں کرتے، انہیں اتباع کرنی ہوتی میری۔ تو موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ نبی اللہ جس پر پڑا کر رہی ہے، جس پر اللہ قرآن کا تارا کی وہی کر رہی ہے، جو اللہ کی وہ حضور پر باتیں کرتا ہے، جو اللہ کی تجربیات وہ حضور پر لے کر جاتا ہے۔ تو پورا فرماتے ہیں اگر وہی اللہ ہوتے تو میری اتباع کرتے آدمی کو رکھنے کیا ہے۔ لیکن وہ اپنی انجیل نہیں پڑھ رہے، وہ اپنی خوشحالی باپ دادا جو ان کا انڈیا تھے ان کی ناطی کی ہوئی اور آج نہیں پڑھ رہی، ان کے لیے کس کی شریعت ہوگی، محمد رسول اللہ کی ان کے سامنے کون سی کتاب ہوگی، قرآن اور اسی قرآن کے مطابق وہ کہاں کس جگہ پر آئیں گے، کن حالات میں آئیں گے، وہ آئیں گے شام کی جامع مسجد کے سفید مینارے پر، بلکہ شام انگریزوں سے سیریا کہتے ہیں، عربوں سے سوریا بھی کہتے ہیں، جہاں اس وقت کفر و اسلام کا مارکا پپا ہے۔ ہاں ہاں وہی ملک شام جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں سویا ہوا تھا، میرے تکیے کے نیچے سے کوئی چیز نے
نکالی جا رہی تھی میں نے اسے دیکھنا شروع کیا کہ وہ چیز کہاں جا رہی ہے تو وہ کتاب تھی وہ ملک شام کی طرف فرشتے اس کو لے گئے میں نے پوچھا یہ کیا تھا تو کہا کہ یہ ایمان تھا تو ساری دنیا میں فتنہ اور فساد ہوگا اور دنیا والوں کے ایمان کمزور ہو جائیں گے تو ملک شام نے ایمان پر گزارا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنگ کے دن مسلمانوں کا خیمہ الغوثہ میں ہوگا اور الغوثہ دمشق میں قریب ہے لہذا آج امت مسلمہ کے وہ فرزندان کافی جو کلمہ طیبہ پڑھ کر لا الہ الا اللہ والا جھنڈا اپنے ہاتھوں میں اٹھا کر کھڑے ہوئے ہیں وہ الغوثہ میں ہے وہاں کے شام کے گھر میں جو گئے ایمان ملک شام میں مضبوط ہوگا اور مسلمانوں کا خیمہ جنگ کے دن الغوثہ میں ہوگا اور تمام اسلام کے ساتھی ہوئے الغوثہ میں سلام اس لیے قرآن کے مطابق اور ان حالات میں آئیں گے جو میں آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ یہودیوں سے اور عیسائیوں سے جنگ کر لگی ہوگی کون جنگ پرند لاش بےخلاف جنگ اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ جن کو جو جنگ بتائی ہے وہ اسی حدیث میں اللہ کے رسول نے رکھے اس لیے کھڑا ہو فرمایا پہلا مقابلہ ایک بنائی جنگ غزوہ کیسے جنگ کو غزوہ جنگ کو کہا جاتا ہے غزوہ حمل غزوہ احد غزوہ تبوک لیکن مولانا کی اصطلاح میں خاص طور پر سیرت کی کتابوں میں غزوہ اس جنگ کو کہا جاتا ہے جس میں رسول اللہ کو شریک کر دیا اور اس میں آپ کو شریک نہیں ہوئی اس طرح نہیں کیا وہ شریک کہا جاتا ہے عام آدمی غلبہ جنگ کو کہا جاتا ہے تو پہلی جنگ اور پہلا مقابلہ جزیرہ عرب سے اللہ کے رسول نے فرمایا میرے صحابہ اس میں فتح حاصل کریں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا چھوڑنے سے پہلے اپنی زندگی میں جزیرہ عرب پر اسلام کا جھنڈا لہرا دیا ابو جہل کو نہ پایا آپ کا چچا ابو لہب اس مشن کو ناکام نہیں بنا سکا کے بڑے بڑے سورما رسول اللہ کے بچوں کو نہ روک سکے قبیلہ سبری رہا ہو یا قبیلہ حاضر اس صحابہ کے قدموں کی جماعت کے سامنے ٹک نہیں سکا بنو قیدا ہو یا ہوئی یا بنو نذیر بنو قیدا ہو یا دوسرے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے لفافے پر ٹک نہیں پائے اور نتیجہ یہ ہوا کہ یہ تین تین ہوئی ہے جو کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جزیرہ عرب کے لیے آئے نہیں تھے آپ تو پوری دنیا کے لیے آئے پھر آپ نے فرمایا کہ آپ ایک سال سے نکلو گے تو تیاری شروع ہو جائے گی لہٰذا تمہاری دوسری جنگ بارش سے ہوگی بارش کہتے ہیں ایران کو اس وقت ایران آتش پرستوں کا پر مضبوطی قوم کا گڑھ تھا مقصد تھا اور دنیا کی ایک سپر پاور آ سکتا ہے دوسری سپر پاور نہیں آئے گی وہ رومی کے لیے فرمایا کہ تمہاری جنگ بارش سے ہوگی جس سے جو دنیا کی سب کی ایک سپر پاور طاقت کوئی سوچ سکتا ہے کہ رسول اللہ کے غلام اور آپ کے امتی جن کو پہننے کے لیے صرف ایک چادر میں سب تھی جنہیں کھانے کے لیے بھی کئی کئی دن تک پاروں سے رہنا پڑتا تھا حالات یہ آئے تھے کہ پیڑ کے پتے چلانا پڑے درختوں کی ڈالیاں چوننا پڑی حالات یہ پہ آئے کہ کمرے کو پانی میں دھو کر نم کیا اور پھر اسے چوٹا لیکن اللہ کے رسول نے کہہ دیا میں اللہ تبارک تعالیٰ کا رسول ہوں ایک دن یہ آئے گا کہ کسرا کی طاقت تمہارے قدموں میں ہوگی تمہاری کھوپڑوں میں اس کے ساتھ ہوں گے اور اس کے لیے جواہرات تمہاری کوئی میرے پڑے ہوئے ہوں گے تمہارے گھوڑے اس کے محلے ہی جا رہے ہوں گے اور صحابہ کرام اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر اس کے
محل میں جو آپ کی پوجا ہوتی تھی وہاں اللہ کی عبادت کریں گے اور اعلان کریں گے وہاں کھڑے ہو کر اللہ اکبر پر ہماری جنگ تاریخ سے ہوگی اور یا اللہ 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 فرمایا کہ میں اس میں بھی تمہیں پتا ہے کی طرح ہے نعرہ تکبیر شہر کی تعلیم دی آیا اور سلیمان نے فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں خلافت میں اعلان کرا تیسرا اور ایک سپر پاور رسول اللہ کے غلاموں کے سبوں میں تھی اور وہاں کی مسلم قومیں قرآن کے مطابق یہ صاف دکھانے لگے گا اسی پرپس میں تھی میرا نبی آپ کا نبی اور اس کائنات کا نبی صرف اس لیے نہیں آیا تھا کہ وہ دنیا سے کمپرومائز کرے وہ اس لیے نہیں آیا تھا کہ وہ یہودیوں سے اور مسلموں سے یہ کہے کہ میری بچی فاطمہ کو نوکری دلا دو میری قوم کو بھی 27% ریزرویشن کا کوٹا دلا دو میری عائشہ بیوی کو بھی ذرا کوئی نوکری اچھی دلا دو محمد رسول اللہ کو آئے اس لیے تھے کہ دنیا کے پاپن کا ہم خاتمہ کر دے اصلاح معاشرہ پر میں بھی اپیل کرتا ہوں آپ کی تقریر سنتے ہیں اور پھر کو دیکھو کوئی اصلاح معاشرہ پر بات ہوتا ہے کہ شراب عام ہو رہی ہے جوا عام ہو رہا ہے سٹا عام ہو رہا ہے نشے کا انسان عادی ہو رہا ہے کیا میری تقریر ہے کہ رک جائیں گے کہ رکنے کا نسخہ نہیں ہے اسلام یہ کہتا ہے کہ تم زمین پر امت اور طاقت حاصل کرو اور زمین کے ٹکڑے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام نافذ کر کے لیتا ہو کہ آپ کے بعد اس ملک میں شراب کی ایک بوتل نہیں ہوگی جو شراب لے کر آئے گا اس کی قبر پر 80 کوئے بچائے جائیں گے نہ شراب نچوڑی جائے گی نہ شراب بیچی جائے گی نہ شراب پڑی جائے گی نہ شراب کھولی جائے گی نہ شراب پی جائے گی نہ شراب پلائی جائے گی اور حکومت چلنے کے زور پر طاقت کے زور پر اسے نافذ کرے گی اور اگر کوئی نہیں مانتا ہے تو اس کی قبر پر اپنی گھوڑے سے نہ سب اٹھنی شراب جی حکومتوں کی آپ تعلیم کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام ہو گیا ہم نے اپنے رہتر کو چن لیا ان کے قانون میں لکھا ہوا ہے دیسی شراب تو حرام ہے ہندو شراب حرام ہے ان کے وہی ہے نا ان کے قانون میں نہیں کہتا ہے اسلام میں تو دیسی ہو یا پردیسی شراب انگور کی ہو یا کھجور کی جو کی ہو یا گیہوں کی گنے کے رس کی ہو یا کوئی اور کل مسلم خمر ہر نشہ ور چیز شراب ہے اور کل خمر حرام اور ہر شراب حرام ہے لہذا ساری دنیا اکٹھی ہو جائے ایک سے بار مجمع ہو جائے اور سب کے قلم خرید لیے جائے اور دوبارے بھی مول لے لی جائے اور پھر یہ کہوایا جائے سب کے سب جو سبق کر دے اور جس کہہ دے کہ آج سے شراب جائز ہے آج سے شراب حرام ہے کوئی فرق نہیں پڑتا اللہ تعالیٰ کی کتاب میں جو چیز حرام ہے وہ حرام رہے گی اور جو حلال ہے وہ حلال ہو کر رہے گی تو یہ کہے کہ حلال کی مجبوری ہے تو وہ انسان کو چھوڑے اور خود کی گردن میں جا کر کے قانون میں تو تحقیق حرام ہے پر اپنی لائسنس ملے گا ہے کہ نہیں بولو لائسنس ملے گا ہے کہ نہیں معاشرے سے برائیاں ختم کرنے کے لیے امت مسلمہ کے پاس وہ قوت ہو وہ طاقت ہو وہ شکتی ہو وہ پاور ہو جو اعلان کرے امیر المؤمنین اور قوم برائیاں ختم ہو جائیں آج خوشی سے ہم کیا مقصد ہو رہے ہیں اور ایسی برائی ہم نے اپنے پاس پا لی ہے جن کی کوئی مجھے میں آپ کی لگا ہے رسول اللہ اتنی نہیں آئی کہ قرآن پڑھ کے سنا دیتے اور سارا چھوڑ جاتے رسول اللہ اس لیے آئے تھے کہ قرآن کی تلاوت پوری کرنی ہے اور قرآن کو اٹھارہ سو میں رکھ دینا ہے باقی کے قانون کو مٹا دینا ہے ان کی رسموں کو سفر دینا ہے ان کی بنے ہوئے دستوروں کو اپنی ٹھوکروں میں لا کے مر دینا ہے صرف ایک قانون ایک حکم ایک فرمان وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے سرور سے بات فضل ذات سے ہمتا جو ہے
صرف ایک ہی اللہ بادشاہ ہے اس سے زیادہ کوئی نہیں. اس لیے آئے تھے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبھی کو آپ کہہ رہے ہیں کہ پہلے آپ کی جنگ عرب سے پھر فارس سے اور اس کے بعد فرمایا کی جنگ تمہاری ہوتی رومیوں سے ثم تفتون الروم روم کے نشانی اس وقت کی طاقت ہوتے اور ان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی جنگ غزوہ احد میں ہو چکی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے مقابلے پر غزوہ تبوک میں ملے ہیں لیکن ان کے حوصلے ٹوٹ گئے اور وہ واپس لوٹ گئے لیکن آپ نے فرمایا ان سے بھی تمہاری جنگ ہوگی اور نتیجہ اس میں بھی وہی آئے گا جو پہلی جنگ میں آیا. پاتے تم ہی رہنا ہوگی پتا تمہارا مقصد ہوگی لڑوا تم ہی لے گا رومی اور نسلانی فکر جھٹا کر چلے جائیں گے. لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے کب تک کب تک ساڑھے آٹھ سو سال تک رومیوں سے مقابلہ کرتے رہے ساڑھے آٹھ سو سال تک مسلمان اپنے گھوڑوں پر چڑھا لے کر اور اپنے اونٹوں پر جینے لگ کر نکل کھڑے ہوئے جہاں اس کی دنیا کو پتا کرنے کے لیے جو عیسائیوں کا مرد تھا جو عیسائیوں کا جگہ تھا جہاں پر ان کے پاس پرستاد بھی رہا کرتے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تمنا عثمانی ترکوں کے ایک بیٹے کو جس کا نام محمد ثانی تھا اس کو عطا فرمائی. وہ بھی تھا چودہ پتے پر سن تھی محمد بن فاتح اس دن دنیا میں داخل ہوئے اور ان کی تعلیم کو کھا کر رہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کے بعد چوتھی مار کا آرمی جو ان کے درمیان اور ہمارے درمیان ہونا طے ہے قدرت نے لکھ دیا ہے اللہ کے رسول نے بتا دیا ہے ثم تفتون الدجال پھر تمہارا مقابلہ دجال جیسی شیطانی طاقت سے ہوگا جس کے ہاتھ میں سمندر بھی ہوں گے جس کی مٹھی میں آگ بھی ہوگی جو دنیوں کو چاٹے گا تو ہرا بھرا کر دے گا جو انسان کو ختم کرے گا تو دوبارہ زندہ کر دے گا اس کے پاس ایسے شیطان ہوں گے تو تیری سب سے کہیں گے کہ تیرے باپ اور دادا کو ہم زندہ کر دیں تو تو ہمیں رب مان لے گا تو وہ کہیں گے ہم آؤں گے تو شیطان اس کے باپ دادا کی لڑکی میں کیا کریں گے کھڑے ہو جائیں گے اور وہ کہے گا کہ بیٹے یہ سامنے رہ رہا ہے یہ ہم پر ہے لہٰذا تم اس کا دین قبول کر لے. رسول اللہ فرماتے ہیں وہ پہلی جنگ تو محدود تھی لیکن یہ آخری جنگ محدود نہیں ہوگی اس کے سر اور اس کے ڈانڈے مسجد کا مغرب پھیلے ہوئے ہوں گے. آج کا پاس یہ زمین پہ لڑائی لڑی جا رہی ہوگی ایک طرف بجلی کی ساری قوتیں کھڑی ہوگی اور دوسری طرف رحمان کی ساری طاقتیں کھڑی ہوگی جس میں جو شیطان بجلی کمان کر رہا ہوگا اور دجال دنیا میں نکل رہا ہوگا اس وقت بھی رسول اللہ نے فرمایا تم یعنی میری امت ظاہر ہے وہ صحابہ تو ہو نہیں سکتے ارے میرے عزیزو یہ تم سے رسول اللہ کہہ رہے ہیں یہ مجھ سے کہہ رہے ہیں میری اولادوں سے کہہ رہے ہیں تمہاری جنگ دجال کے لشکر سے ہوگی لیکن دجال کے لشکر ہوگی میرے نبی کی امت کا کچھ نہیں گار پائیں گے اپنی دنوں کھا کے رہ جائے گا اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ حضرت عیسیٰ اندر آئیں گے حضرت مہدی اور امیر ہوں گے یہ دونوں حضرات مل کر کے یہودیوں کا خلا پما کر لیں گے اور دجال اسرائیل کے نسخے پر حضرت عیسیٰ کے ہاتھوں قتل ہوگا وہی پرندہ انجام دیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو حضرت داؤد نے جالوت کے ساتھ کیا تھا حضرت داؤد نے جالوت سے قتل کیا تھا تو حضرت عیسیٰ دجال کا قتل کریں گے. تمام اسرائیل کے ایک بات اگر عیسیٰ علیہ السلام اپنی شریعت سے آنا مجھے برانی تو لوگ کے تھپڑ بھی نہیں مانے عیسیٰ علیہ السلام کی اچھا ہوا ہے نا عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کی ہے کہ کسی نے ایک آدمی کا تھپڑ مارا تو لوگ کا بھی کرو دوسرے سے مارے تو تیسرا لے جاؤ تیسرا بھی یہ ہوگا آپ اپنے دو ہی لال سے تو تیسرا بھی بنا کے کھڑا کر دو کیسے ڈالو تم کو مارا یہی منتقا ہندوستان میں بابا قوم محمد علی کا منتقل میں بنایا ہم کہتے ہیں
کہ وہ ہمارے پتا ہیں, وہ ہمارے پتا ہیں, پتا کریم پور ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہتا ہے, کتب علیکم القصاص فی القتلى, اگر تمہارے کسی بھائی کا کوئی قتل کرے, تمہاری بہن کا قتل کرے, تمہاری ماں کا قتل کرے, تو قرآن کہتا ہے بدلے کا قانون, قصاص کا قانون, اگر بارش چاہے تو عدالت کا سزا کھڑکے جائے, اور یہ صحیح ہم آپ کو معاف نہیں کریں گے. اسلامی عدالت اندر کی فیصلے رکھی ہے اور اس کی جلد بڑا کرتی ہے, اس کا قانون لانے کی ہے. قرآن یہی کہا کہ اگر تم نے بتایا جائے, تمہیں بتایا جائے تو تم بھی بتاؤ, تم بھی بدلاؤ. اسلام میں تو بدلے کا قانون ہوتا ہے, برابر کرا ان النفس بالنفس والعين بالعين, آنکھ کے بدلے میں آنکھ اور اذن بالاذن, کان کے بدلے میں کان اور سن بالسن, دانت کے بدلے میں دانت اور جروح بالجروح. اور جتنا سب تم نے لگایا ہے اتنا ہی سب لگانے کی اسلام اجازت دیتا ہے, مگر جو اللہ کہتا ہے اس کے قرآن سے کیا مطلب, اس کے رسول اللہ سے کیا مطلب, اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا مطلب. یاد ہے آپ کو, بتایا ہے آپ کو نبی نے کہ جب خیبر میں ایک یہودی عورت نے ایک شہر ملا کر دو بڑیاں رسول اللہ کو پیش کی اور ایک صحابی کو پیش کی, رسول اللہ نے فوراً زبان رکھنے کی چھوٹ دیا. آپ کو گئے وہ صحابی جنگ میں گئے, اتنا خطرناک ہے آپ کے وہ شہر اپنی ندیا اپنے صحابی کو, لیکن رسول اللہ نے اس عورت کو شاسن ختم کرایا ہے. چپ کی عورت تھی تو بندہ نہیں تو اونچی چلے جاتا, اگر آپ اس کو ختم نہ کراتے اور اگر آپ اس پر حد نہ لگاتے تو پھر اللہ پر امن کہاں ہو جاتا. لہٰذا آپ نے اعلان کیا میں جس شہر کو لے کر آیا ہوں تو پھر خوبیا ہے پتہ نہیں. میرے ساتھیوں کو ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہمارے لیے کون سی کتاب رکھنی ہو سکتی ہے, تو کون بات ہے جس کی ہمیں اطلاع کا حکم دیا گیا. اللہ تعالیٰ نے کہا اعلان کرو, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اعلان کرو کہ اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلو, انہی کی اتباع کرنی ہوگی. اطیع اللہ و اطیع الرسول, اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت, باقی کچھ نہیں ہے. تو آپ نے فرمایا کہ چوتھی ہے میری عمر کی, یعنی تمہاری چار پہ ہوگی جس کی طاقت کتنی ضرورت ہوگی, جو مردوں کو سلا کر رہا ہو, دلوں کو مار دے رہا ہو, جنگل کو جنگل کے نظارے ساتھ لے کر رہا ہو, آدمی کو بلڈ بنانے کے ساتھی ہو اور بلڈر زمینوں کو جمع بنانے کا ساتھی ہو, جہاں چاہے بارش کی برسات ہو جائے اور جہاں سے چاہے بادلوں کو ہٹا دے. اتنی بڑی طاقت کی جب آئے گی رسول اللہ نے فرمایا تمہارا اس سے مقابلہ ہوگا, اور ایک چیز تم پتہ پاؤ گے وہ پتہ کی گھڑیاں اور وہ قدرتی گھڑیاں آنے ہی کو ہے. اسی کا منظر نامہ, اسی کا منظر نامہ دنیا کے اوپر نظر آ رہا ہے. آگے کچھ چودہ سال لگے گا, صرف چودہ سال لگے عیسائیوں نے اور یہودیوں نے دونوں نے مل کر یہ خواب دیکھا, یہ سپنا سجایا, یہ منصوبہ بنایا کہ اب تیسری صدی آنے والی ہے. اس تیسری صدی میں ہم پوری زمین سے مسلمانوں کا خاتمہ کر دیں گے. لہذا 1990 میں انہوں نے نیو ورلڈ آرڈر کے نام سے جاری کیا. نیو ورلڈ آرڈر کا مطلب ہے یہودیوں کا آرڈر, ان کا فرمان نیو ورلڈ آرڈر کے نام سے جاری کیا کہ اب زمین پر صرف ہمارا حکم چلے گا اور ہم کسی کا حکم نہیں مانیں گے, اور جو ہمارے حکم کو نہیں مانے گا اس پر طاقت کو ہم نے کر دیے جائیں گے. لہٰذا ان کے پاس بہت بڑی طاقت تھی, انہیں ناپ تھا کہ سمندر میں بھی ہماری فوجیں ہیں, آسمانوں پر ہم ہتھیار پہنچا چکے ہیں, جزیرۂ عرب کو ہم اپنی مٹی میں کر چکے ہیں, وہاں کے تیل سے قبضہ کر چکے ہیں, حکمرانوں کی سرزمین ہماری پانچ انگلیوں کے بیچ میں ہے, افغان ہے,
تصفیفہ کرے گا اب کون ہے جو اسلام کی حفاظت میں آئے گا کہ ملک قوم کب تک آتی ہماری توپوں کے سہاروں کا مقابلہ کر سکے گی یہ کب تک ہمارے بارود اور آگ کے سامنے ٹک سکے گی یہ قوم کب تک اپنے بچوں کی محبت کو قربان کرتی رہے گی اب ہم نے اسے پتہ کیا آپ پتہ کیا لہٰذا شروعات وہاں سے ہوئی امت مسلمہ نے کہا یا آپ ہم نے انکار نہیں کیا ہے لیکن ہمارے پاس رسول اللہ کی تاریخ موجود ہے ہمارے چودہ سال تاریخ ہمارے سامنے رکھی ہے قرآن ہمارے سامنے موجود ہے ان چودہ سالوں میں مقابلہ کیا اور آج آپ کو فتح کی نشانہ دیتے ہوئے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے کانوں پر فرض ہے علماء پر فرض ہے وہ اپنی امت کو بتائیں جب اسلام کے مٹنے کا زمانہ نہیں اسلام کی زندگی اور نفر کا رابطہ شروع ہوتی ہے یہ سب کچھ نہیں ہے حالات حالات میں عراق میں آئے تھے عراق پر قبضہ کرنے کے لیے عراق کو آئے تھے لگام لگنے کے لیے زمین کی سرحدوں کو یہاں تک بڑھا دیے لیکن وہاں امت مسلمہ کے شہروں میں اسلام کے جانباز سیاروں میں حسینی قافلے نے حضرت حسن کی روحانی اولادوں نے امت میں اسلام کے پرچم کو 1924 میں چھا دیا گیا تھا 1924 میں لپیٹ کر دیا گیا تھا جس مصطفیٰ کمال پاشا نے انگریزوں کی سلامی قبول کی تھی شرم دیوانے میں مستانے ہوئے اور اس پرچم کو سینے میں لگایا اور ماؤ بہنوں بہنوں نے اس پھیلے کو اپنے ہاتھوں میں اٹھایا اور آج 2014 میں اللہ کا بات کرانا فرض ہے کہ ساری دنیا کو پتا چل گیا کہ عراق پھر سے اسلام کا مرکز بن گیا اللہ رب العزت نے آپ کی یاد رکھی اور پھر ثابت کر دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کا ولی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کا دوست ہے جب احد کے میدان میں نعرہ لگایا تھا ابو سفیان نے لڑا ہمارے پاس اس کا خود ہے ہمارے پاس بھون خود ہے لہٰذا اس نے یاد اللہ اس کا تمہارے پاس اس کا کتاب نہیں ہے اللہ کے رسول نے طالبان سے ربر سے اور اپنے صحابہ سے کہا اس کے نعرے کا جواب تم بھی نعرے دے دو یہ کہتا ہے لنا اس کا منا اس کا رکھو تم کہو اللہ ہو لانا بلا ہو لانا نعرے تکبیر اللہ تعالیٰ مولا ہے اور تمہارا اللہ تبارک تعالیٰ مولا نہیں جب انہوں نے کہا اولو حبل حبل کی جائے حبل کی زندہ باد حبل کے نام سند ہو حبل ان کا بہت بڑا پتھر تھا جو سب کا سردار تھا رسول اللہ نے کہا تم بھی اس کے مقابلے پر نعرہ لگاؤ اور کہو اللہ اعلیٰ وعجل اللہ تبارک تعالیٰ سب سے اعلیٰ ہے اللہ سب سے زیادہ وجود مفسر ہے میرے نبی نے ان کے نعروں کا جواب نعروں سے دیا ان کی گفتگو کا جواب حضرت حسان حضرت نے اپنے قلم سے دیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اس کی وجود کی شروعات کیا گیا جب یہ کہا ابو سفیان نے بہت کی جنگ میں 70 کو قتل کرنے کے بعد ان کا بھی تھا تم نے پچھلی جنگ میں ہمارے 70 قتل کیے تھے ہم نے آج تمہارے 70 قتل کر کے بدلا چکا لیا ہے تو رسول اللہ نے کہا نہیں اس سے کہہ دو اس دن کا بھی نہیں ہے قتلانا پھر جلنا وہ قتلا پھر جلنا میرے شہری جنت میں ہے اور تیرے جہنم میں ہے میرے ساتھیوں رکھ لو کس وقت پوری دنیا دجالی کتنے کا کیا ہے وہ کہہ رہے لیکن پرانی پوری دنیا کو دھونی کنٹرول کر رہا ہے بڑی حکیمی سے سن 2001 میں کیا اسلام کا چراغ شروع ہوا اب مسجدوں سے اشہد ان لا الہ الا اللہ کی آوازیں دی جائیں گی وہ سمجھ رہا تھا کہ اب میرا علاج دنیا سے ہونے والا ہے کہ پوری دنیا سے قبضہ کرنے والا جب ایک سپر پاور اکڑتا ہوا آیا گھمنڈ کرتا ہوا آیا چلاتا ہوا آیا ہیلیکاپٹر کے ساتھ آیا ٹینکر سرباؤں کے ساتھ آیا ہیلیکاپٹروں اور گنج ہیلیکاپٹروں کے ساتھ آیا ڈرون سیاروں کے ساتھ آیا اور تمام مسلم حکمرانوں کی گردنیں اپنے پاسوں میں لے کر کے کہا کہ گردن دبا دے یہ ہمارا
ساتھ ہو گئے رکنان نے کہا ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں تمہاری چوکھٹ پہ ہم سجدہ کریں گے اس وقت عمر عثمان نے کہا یا آپ پیارے ہنر آزمائیں کیونکہ آزما ہم دیا امت نے پھر اپنے آپ کو سنارا سابق پتنی دکھائی زیادہ دن نہیں گزرے ہیں یہ چارواں سال ہے عراق سے بھاگے ہوئے تین سال ہو چکے ہیں اور افغانستان سے بھاگنے کی تیاریاں چل رہی ہے تمام پیک ہو رہا ہے سب کچھ واپس لیا جا رہا ہے نکلا تھا کہ افغانستان میں خلافت قائم ہو گئی یا روک دعا ملک شام میں قائم ہو گئی روک لے عراق میں قائم ہو گئی یا بہت سوالیہ میں قائم ہو گئی دیش یمن میں قائم ہو گئی اللہ تبارک تعالیٰ اپنے دین کا محافظ ہے اپنے نبی کی شریعت کا محافظ ہے اور اس دین کی جان حکمراں نہیں اس دین کی جان جرنے نہیں اس دین کی جان یہ غریب امت ہے جو آج سارے علاق پہ سب جھکائے ہوئے ہیں اور خون کی ندی سے گزر رہے سرائیو میں آپ کی تسلی کے لیے یاد کر رہا تھا جس وقت ہماری ذمہ داری نہیں ہے کیونکہ دنیا میں بچی ہو جاتی ہے ہم ہیں ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اہل ایمان کو بشارت سے سنائیں اور اہل باطل کو ہم خدا کے عذاب سے ڈرائیں ہماری ذمہ داری ہے 1924 میں جب خلافت کا خاتمہ ہوا تو شیطان نے اسے دن منایا اور بہت پھسلا اور اس نے یہ کہہ دیا کہ اب دوبارہ خلافت کو قائم نہیں ہونے دوں گا 1945 میں جب افغان متحدہ بنا دیا گیا تو اس نے سوچا کہ اب کون ہے کہ میری مرضی کے بغیر سانس لے سکے میں ہوں ساری دنیا کا فیصلہ کرنے والا بہادر چودھری 1945 میں یہ کر کے 3 سال کے بعد 1948 میں یہودیوں کو فلسطین میں بتا کر اب وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ اب سب کچھ میرا ہے لیکن زیادہ دن نہیں ملے پھر 70 سال ملے 70 سال کے بعد 1994 میں اللہ تبارک تعالیٰ نے افغانستان کی سرزمین پر ایسے نعرے مستانہ لگانے والے کھڑے کیے کہ جنہوں نے 20ویں صدی کے آخر میں اور 21ویں صدی کی شروعات میں اسلامی خلافت کو قائم کر کے دکھا دیا اور یہ بتایا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے اگر ترکی تمہارے ہاتھ بھی گیا ہے تو اللہ نے اسے جو راندہ سرکار کر دیا ہے اس کے نظر سے لیے ہے اور تمہاری پہاڑیوں کو بڑا آسان کرنا تبارک تعالیٰ نے مطلب 70 سال میں یہ کیا ہو گیا کہ کیا ہوا جسے روکنے کے لیے جسے توڑنے کے لیے دو جنگیں زمین پہ لڑی گئیں جن کے عظیم ابل 1914 سے 1919 تک چلی دوسری جنگ 1924 سے چلی اور 1947 تک چلتی رہی یہ دو بڑی جنگیں زمین پر لڑی گئیں جن کا سارا خرچ یہودیوں نے اٹھایا راک پیلر خاندان نے اور راک شیر خاندان نے یہ وہی خاندان ہے جس جو قانون کی حالات سے ان کا چرینا ملتا ہے وہ بھی جب حضرت موسیٰ کے خلاف اپنا پیسہ استعمال کرتا تھا اور عقل سامان استعمال کرتا تھا اور فوجی طاقت فرعون استعمال کرتا تھا لیکن قانون کی دولت کام نہ آئی حیران کا دماغ کام نہ آیا اور فرعون کی فوج بھی موسیٰ علیہ السلام اور ان کی مسلم امت کا کچھ نہ نکال سکی لہٰذا اس زمانے کا یہ یہودی خاندان اپنی شہرت کے سہارے بہا کر یہ کہہ رہا تھا اسلام کو تو ہم ایک ٹکڑے پر بھی زندہ نہیں ہونے دیں گے لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کے شیروں نے یہ بتا دیا کہ تم ان ہاتھوں کو یہ مت سمجھو کہ یہ خالی ہاتھ ہے ان ہاتھوں میں جب پتھر آ جاتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس پر ابھی حضرات میں پائے تھے ابھی جزیر عرب میں بیٹھے تھے تو 1994 میں احیاء خلافت ہوا اور زمین پر خلافت کا راز چھایا ہوا ایک تماشا 9/11 پر لگا 9/11 پر جس سے پینٹاگن شہر گیا جس سے وائٹ ہاؤس چپکپال تھا کس طرح کے قلعے کے کلو کی طرح وہ عمارت ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی وہ عمارت
جو عمارت زمین پر یہ اعلان کرتی تھی کہ دنیا کی معیشت ہمارے پاس ہے، دنیا کی تجارت ہمارے پاس ہے، آرام دماغ ہمارے پاس ہے، ورلڈ ٹریڈ سینٹر کی عمارتیں جب زمین فوت ہوئی تو شیطان پر حملہ اٹھا، ابلیس کی نام تھا اور قرآن تھا، اے یہودیوں کہا ہو اے عیسائیوں کہا ہو کیوں امت مسلمہ کو تم الگاؤ میں لگاتے، اس کے بعد وہ نکلا لیکن یہ اللہ تبارک بتانا کی ضرورت نہیں کہ اللہ تبارک بتانا نے اس طرح اس شہر کو مکہ سے نکالا تھا اور بدر کے میدان میں لا کر کاٹو خون نکل پایا تھا، اسی طرح اللہ تبارک بتانا نے اس قوم کو جس نے جاپان پر ظلم کیا، وہ قوم جس نے ریڈ انڈین کا اپنے عام کیا، میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ امریکہ کو ظالم کیوں نہیں کہیں گے آج کے روز، کتنا بڑا ظالم ہے کہ انگریز خاطی ظلم کی ہم داستانیں بیان کرتے ہیں، ہلاکو خاطی ہم داستانیں بیان کرتے ہیں، تیمور رنگ کے اپنے عام کی ہم داستانیں سناتے ہیں، ہم ہٹلر نازی کی قتل کی داستانیں سناتے ہیں، ان لوگوں نے تمام لوگوں نے چنگیز خان نے ہلاکو خان نے تیمور نے اور ہٹلر نے جو قتل کیا ہے وہ 73 ملین لوگوں کو قتل کیا ہے، اور امریکہ نے اپنے وجود سے لے کر 1776 سے لے کر آج تک جو قتل عام کیا ہے وہ 173 ملین تھا۔ سب کو اللہ کے سوال کا جواب دیا ہے، تب اللہ تعالیٰ نے کسی کو وہی قوم کر سکتی ہے جن کے تین قرآن ہے، جن کے رسول کا نام ہے، جن کے حکم پر محمد کا تذکرہ ہے، اور جن کی شہروں کے سر پر غزل ہے، چادر فاطمہ ہے، جو آج بھی دوسرے لڑکی ہوئی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا، بڑی بڑی طاقتیں اس دلدل سے نہ نکلی، بڑی بڑی قوتیں اس دلدل سے نکلنا پائی، برطانیہ کا سورج یہی غروب ہوا اور 70 سال تک اکڑتا ہوا روس جو یہ قسم کھاتا تھا کہ دنیا سے اللہ کا نام و نشان نکال دوں گا، پھر 10 سال کے عرصے میں روس چاہتا ہوا اور اپنے دفتروں کو پھریتا ہوا 28 سال سے ناکام واپس لوٹا، ابھی خبر سیدھی بھی نہیں ہوئی تھی، ابھی سینے بھی نہیں ہوئے تھے، ابھی تو مکانات تعمیر نہیں ہوئے تھے، ابھی تو ابھی اپنے زخمیوں کو پوری طرح سفر نہیں کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اے میرے لوگوں کل میں نے عربوں کو طاقت دی تھی کیسروں کی طاقت نکلنے کے لیے، ان کے ہاتھوں کو میں نے قبول کیا تھا جب انہوں نے شراب کے پیالے پھینک دیے تھے، جب انہوں نے عورت کے پاسے پہ ناچنا چھوڑ دیا تھا، جب انہوں نے روس کا خاتمہ کر دیا تھا، جب انہوں نے قرآن سے محبت کی تھی، اس وقت میں ان کو مسلم اور پاور سے لڑانے کے لیے لے نکلا تھا، آج روح زمین پر رسول اللہ کی امانت کے معاف تم ہو، لہذا لو اب تیسری طاقت کا در تمہارے ہاتھوں میں لیتے ہیں، اور حضرت موسیٰ کا نام لے کر اسے کرو کیسے اپنا ہے، ہم سب بتاتے تھے آئے شریف زمان پر بھی تعلیمات کرتے تھے، بڑا مدد کر آئے گی، اللہ کہہ رہا تھا ابھی چیزیں کٹی نہیں ہوئی، ابھی قربانیاں اور نہیں آئیں، ابھی تمہارے آنکھوں اور چاہیے، ابھی تمہارے شہدا اور چاہیے، ابھی تمہارا اور امتحان مجھے لینا ہے، لہذا مدد تو آئے گی اور مدد ایسے آئے گی کہ تم دیکھ نہیں پاؤ گے، اللہ تعالیٰ نے کل ہی وائی اللہ بجرو دلم برم تھا اپنے نبی کے بارے میں کہا، ہم نے مدد کی تمہاری ایسے لشکر سے جسے تم دیکھ نہیں رہے تھے، یہ امت مسلمہ ہے دنیا میں جو طاقت پر شروع ہوئی ہے، دنیا میں جو طاقت ہے اس وقت ہے ایک ہے اپنی طاقت ہے دوسرے کے بعد نہیں، اور آنے والے وقتوں میں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کے فیصلے سے رہا اللہ تعالیٰ بات کہہ رہے تھے اس کو سو نازل کی فریاد وہ ہو چکی، اس کو نازل کی جو فریاد سو ہو چکی، اب اس کی تاثیر دیکھنے کا وقت آیا ہے، فریادیں تو کر چکے، دانے تو پھیلا چکے، مولا سے محبت تو کر چکے، تاثیر اب ہم اپنی نظروں سے پوری زمین پر دیکھ رہے ہیں، بالکل کسی سے خوف صدا ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ختم خوف صدا ہو جانا ہماری زندگی میں نہیں آئے، بالکل ہم رہے ہر حال میں رہے
اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم رہے سولہ میں کا ہم نے کوئی انتظار نہیں ہے. ہم نے چنگیز خان کو دیکھا, علا طوفان کو دیکھا, تیمور لنگ کو دیکھا, فرعون کو دیکھا, نمروز کو دیکھا, سبتاس کو دیکھا. تو پھر اس کی اوقات کیا ہے؟ جس پر پانی جس پر ساتھی پانی کی اوقات ہے کیا؟ پیاس بجھانے میری سمندر آتا ہے اور سمندر راج کہاں تک چل پائے گا؟ تین ہر دور میں کوئی سلندر آتا ہے. بس یہ ہے کہ ہم اس بات کے عادی بن جائیں کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تیرے ہیں, تو ہمارا ہے, تو ہمارا انتظام پوری شکل میں لے سکتا ہے, تو ہمارے ہاتھوں کا بھی محتاج نہیں, تو ہماری لاٹھیوں کا محتاج نہیں, تو ہمارے گھنٹوں کا محتاج نہیں, تو ہمارے تیروں تباہ کا بھی محتاج نہیں ہے. اے اللہ تو اپنے دشمنوں کو قومت کی طرح جانتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کی قوم تو یہ سمجھ رہی تھی کہ قوم کا کون مقابلہ کرے گا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ میں تمہارے ہاتھوں میں کوئی چیز نہیں دوں گا, میں تو اللہ کو حکم دوں گا. ان شاء اللہ سن ان شاء اللہ ہر طرف بھیا اور ٹھنڈا لہرائے گا. کون نہیں ہو کون ہو سکتا ہے؟ مانو اس بل کے جس کی حفاظت ہوا کرے, وہ شمع کیا بجھے جسے راستے خدا کرے. اسلام اللہ کا دین ہے, قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب ہے, اور محمد کی بستی کا نام ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہے, جو حسن نبی دین ہے. اور ہمیں اللہ سے دعا کر کے اپنی امت کے حق میں اللہ سے وعدہ لے لیا ہے, اے اللہ میری امت پر کسی ایسے تعلیم کو مت کر دیا کہ تیری امت کو کاٹ کر دے یا ختم کر دے. اللہ نے کہا میرے محبوب تیری امت پناہ نہیں ہوگی, کوئی ظالم نقصان نہیں پہنچائے گا. وہ حدیث میں آپ کو بار بار سنا رہا ہوں, رسول اللہ فرماتے ہیں لا تزال طائفة من امتی, میری امت کی ایک جماعت حق کے لیے مقابلہ کرتی رہے گی, دشمنوں سے سب ہارا رہے گی, میدانوں میں نکل کر رہے شکست رہے گی, اور یہ بتاتی رہے گی کہ وہ جماعت جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مسلمہ کے پیٹ میں رکھی ہے وہ کسی کے پاس نہیں ہے. امت مسلمہ کی مائیں ہر دور میں اپنے سامنے میں ساری دنیا کو رکھتی ہے, جو کبھی کریم حکم بن قاسم کو رکھتی ہے, جو کبھی سلطان سنگھ کو رکھتی ہے, جو کبھی راجستھان کو رکھتی ہے, کبھی انور پاشا کو رکھتی ہے, جو کبھی حسن کو رکھتی ہے. امت مسلمہ کی مائیں کبھی بات نہیں ہوئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہتا ہے ان سے ایسے بیٹے انہیں عطا فرماتا ہے جن میں تاریخ ناچ سکتی ہے, جن میں زمانہ مسکراتا ہے, جن کی سلامی لینے کے لیے جبرائیل زمین پر اتر آتے ہیں. نہ کل دور بھاری تھا نہ آج دور بھاری ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا ان اللہ یبعث علی کل دنیا کی میں یہ سورا ہر دور سال میں نام کرا رہا ہے. ایک ایسی شخصیت کو بھیجتا ہے جو دین کی تصدیق کرتی ہے, اسی کو مسلم کہا جاتا ہے. تصدیق بھی پوری ہوئی, یہ کسی کو شروع ہوئی ہے نا, پوری ہوئی تاکہ نکل کے لیے دیکھ لیے دنیا نے اسلام بے سہارا نہیں, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین ہے. ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے اور ہمیں اپنی ذمہ داریاں نبھانا چاہیے. ہمیں حق کہنا چاہیے, حق بولنا چاہیے, حق سننا چاہیے, اور حق کے سلسلے میں ہمیں اپنے دل و دماغ کو بھی استعمال کرنا چاہیے. میرے ساتھیوں اور نوجوان لوگوں کی اجلاس جان کی زندگی ایمانی طور پر یہ سمجھ لی حرارت ہوتی ہے, ایمان تازہ ہو جاتے ہیں. ان اجلاس میں آپ حضرات کی شرکت ہم لوگوں کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہے, اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے علم سے آپ کو سنا کر اپنی آخرت مناتے ہیں. جب ان کی مسجدوں میں جانا چاہتے ہیں اس طرح جب تک زندگی رہے گی تب تک جاری رہے گا. میرے ساتھیوں اور نوجوان ساتھیوں بہت سی باتیں آپ کو سنائی جا سکتی ہے, لیکن جب آپ جس طرح تھکے ہوئے ہیں جن کا کھیتوں میں کام پھر جلدی کی تیاری پھر یہ وقت آ جانا یہ کوئی معمولی آپ کا دفاع نہیں ہے. آپ دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دور کر لیجیے, ان شاء اللہ کوئی بات پیچھا نہیں کرے گا. اور اگر بات پیچھا ہمارا ہوتا ہے اور اگر ہماری
کبھی معاف کر فیصلہ ہو جاتا ہے کہ کوئی شراب دشمن طاقت ہمیں قتل کرتی ہے تو ہمیں اس قتل کی وہ ہمارے دل سے بنا ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں میں چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے راستے میں قتل کر دیا جاؤں، سنما ہو گیا پھر زنا کر دیا جاؤں، سنما قتل پھر قتل کر دیا جاؤں، سنما ہو گیا پھر زنا کر دیا جاؤں، پھر قتل کر دیا جاؤں۔ جس کی دعا حضرت عمر نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے سننا سننے کے بعد پوری زندگی مانگی، جب آپ نے پہاڑ پر کھڑے ہو کر کہا تھا اس کے نبی ہے ایک صدیق ہے اور دو شہید کھڑے ہوئے ہیں، فحادثہ نے کہا صدیق کو ابو بکر ہے، محبوب نبی ہے اور میں شہید ہوں، عثمان کیوں بھی شہید ہے، لیکن حضرت عمر نے کہا اے اللہ تبارک و تعالیٰ نبی شہادت کا مجھے تو سنا دیا، شہادت کی بشارت کو سنا دی، شہادت کا مجھے پیغام کو سنا دیا، لیکن اے میرے والا شہادت مجھے مانگتا ہوں، مدینے میں رہوں گا، اپنے نبی کے قدموں میں رہوں گا، اپنے نبی کے پاس میں رہوں گا، میں بھی مسجد نبوی میں رہوں گا، پوری زندگی ساتھ دیا ہے تو کیا دعا کیا کرتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتا فی سبیلک واجعل موتی فی بلدی حبیبک، اے اللہ اپنے راستے کی شہادت عطا فرما اور اپنے نبی کی شہر میں مجھے مانگتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی۔ میرے دوستو میرو وہی موت ہمیں مانگنی چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ شہید ہی والی وہ ذات ہے جس کی پوری زندگی کے گناہوں کی ضمانت اللہ نے دی ہے کہ اس کے گناہ معاف کر دیا جائے۔ اگر کوئی آدمی تمنا میں رہا نہ مل سکی تو اللہ کے اختیار میں تھا، نہ ملی اس نے کیسے لکھی تھی، اور ہمارے لکھا ہے حدیث میں لکھا گیا ہے کہ اگر وہ تمنا کرتا تھا تو کل قیامت میں شہید کے ساتھ تو تمنا میں تو کچھ نہیں جا رہا، ادوا میں تو کچھ نہیں جاتا، کیا ممکن ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ عطا فرما دے؟ آج اس نبی رضی اللہ عنہ پوری زندگی قلبوں میں رہے، سو کے قریب قسم کے نہیں، قسم کا ایک کوئی وادی ایسا باقی نہیں تھا جہاں زخم نہیں آئے ہو، جب موت آئی تو رونے لگے اور روتے ہوئے ان کے ساتھیوں نے دیکھا تو کہا حال ہے بڑھاپے میں موت سے ڈر گئے، یہ آپ تم کیسے، تم تو بڑا سنی ہے، تم تو بڑا بہادر تھا، 3000 تم لے کر نکلتا تو 3 لاکھ کے پاس کیوں لگا دیتا، آج موت سے تم گھبرا رہا ہے، ساری پوچھ کے بیٹھ گئے اور کہا ہے لوگوں مجھے پوچھ لی کا تانا نہ دو، آج تو میں اس بات سے رو رہا ہوں کہ اے والا جب میرے ساتھی شہید ہوئے، جب یہ ابو جہل کا بیٹا شہید ہوا تو میں نے تمنا کی کاش مجھے بھی شہادت مل جاتی، اتنی مرتبہ اس شہادت کی آنکھوں میں اکیلا گیا ہوں، دل گرا کے گیا ہوں، لیکن مجھے شہادت کی موت سے ملی، واہ علی تم خوش نصیب تھے تمہیں شہادت مل گئی، واہ عثمان تم کتنے خوش نصیب تھے کہ تمہیں تمہارے گھر کے اندر شہادت کا جان مل گیا، اے عمر تم کتنے خوش نصیب تھے کہ مسجد نبوی کے مصلے پر تمہارا خون ٹپتا اور تمہیں وہاں شہادت مل گئی، میں نے شہادت رومیوں کے دفتر میں مانگی مجھے وہاں نہ ملی، میں نے شہادت ایرانیوں کے دفتر میں مانگی وہاں نہ ملی، مسلمان کا تاثر سے مانگی وہاں نہ ملی، میں نے یرموک پہ مانگی مجھے وہاں نہ ملی، آج اس بات پہ روتا ہوں کہ مجھے موت شہادت کی کیوں نہیں آ رہی، کاش مجھے شہادت کی موت ملی ہوتی اور پورے جنا کر تمنا ہمیں نفاق سے نکال دیتے ہیں، نفاق سے اللہ کے رسول فرماتے ہیں من لم یذکر ولم یحدث به نفسه ما على شرة من النفاق، جس شخص نے اللہ کے دشمنوں سے کبھی دل بھی نہیں کی اور دل بھی تمنا بھی نہیں کی تو کیسے رہے گا منافق ہو کر، تو کم سے کم تمنا کر لینا، ہمیں منافقت کی موت سے بچاتا ہے، مل جائے تو اللہ تبارک تعالیٰ سے فضل و نجات کا ہوا ہے، کچھ نہیں اللہ تبارک تعالیٰ عطا کر دے، حضرت قاری رضی اللہ تعالیٰ کے والد ہیں حضرت عبداللہ
چھ بیٹیاں ایک بیٹا ہے بڑے پتھر میں لے اور جسان کا پیٹ بیٹھنے کا کھیلے نہ ہوئے شہید ہو گئے قتل ہو گئے. جب جابر رضی اللہ تعالیٰ کو پتہ چلا کہ میرے باپ کو قتل ہو گئے باپ کی لاش کو جناب کو دیکھنے کے لیے نکلے وہاں مندر کے چھوڑ پہ لایا یعنی اور سے لوٹتے ہوئے اور اس بیان کے من میں شیطان کی بات آئی کہاں سے تمام نہیں ہو پہلی لوگ کو قتل ہوئے باقی تو سارے بچے سات سو میں سے ستر ہی تو قتل ہوئے ہیں باقی سارے بچے لہٰذا اس پر کل میں سے سات سو کے سات سو میں سے باقی بچے ہیں وہ جو بچے ہیں ستر سے چھوڑ کر چھ سو تین وہ تو زخمی ہیں ان کے ہاتھ سے ٹوٹے ہوئے ہیں ان کے دل میں سارا بھی زخمی ہے چلو بچے کے ہاتھ کو تم کو مقابلہ کرنا چاہا ادھر اللہ تبارک تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیج کر کہا اے جبرائیل میرے محبوب کو جا کر بتا دو تو ان کا انتہائی شہر کا افسر ہے. دنیا کے بارے میں سمجھتے ہیں جی کہ مسلمانوں کے لیے یہ فرشتے ہوا کرتے ہیں. یہ لوگ مدد کرنی ہے کہ ہم دنیا پر فون کرتے ہیں. جبرائیل آئے اور رسول اللہ سے کہا چلو چل کر اب سفیان کا تحفظ کریے میں آپ کے ساتھ ساتھ چلتا ہوں. آپ نے حکم دے دیا لوگوں سخو پر پٹی ہوا دو اور ابھی آرام کی مت سوچو مدینہ میں بھی بلکہ اس سفیان نے راستے کا فیصلہ کیا ہے. کچھ صحابہ کو جب اس میں طرف دل پیش آیا تو جبریل نے رسول اللہ کو پکڑ کہا اللہ کہتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ نہیں کہتا ہے تین سال اگر تمہیں سب سوچے ہیں بھائی نسلی آرام ہو تو انہیں بھی تو سب سوچے ہیں بس ہم کیوں نہ میرا اللہ ہی مارا گیا اور تم تو اللہ تبارک تعالیٰ سے ہی امید رکھتے ہو وہ اللہ سے امید نہیں رکھتے. بس اس خبر کا آنا تھا کہ صحابہ نکل کھڑے ہوئے اب جادی بھی کھڑے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول نے کہا جو عہد میں شہید تھے وہی جائیں گے دوسرا کوئی اور نہیں جائے گا. حضرت شاہی شرط میں رہے اور کہا اللہ کے رسول میں آنا چاہتا تھا میں نے ابا سے کہا تھا ابا جان تم گھر پہ رہو میں عہد میں جاتا ہوں. باپ نے کہا نہیں بیٹے تم گھر پہ رہے گا میں عہد میں جاتا ہوں. ابا جان مجھے بہنوں کے پاس چھوڑ کر چلے آئے ابا نے اپنا فیلا انجام دے دیا ہے تو سن مجھے اجازت دیجیے میں آپ کے ساتھ چلوں گا. تب آپ نے کہا ہاں ہمارے ساتھ چلو کہ رسول اللہ میرے میر کے پاس لے کر پہنچے. اب اس کو جان کا ستاؤ تھا اور کون چاہتے تھے سنا جو بندہ وہاں ان کے ابا کی بات اللہ کے سر میں پورے حالت ہو گیا. ایک دن جاتے رضیہ سے رسم کے خیال سے ہوا ہے رسول اللہ نے سنا جاتے کیا تکلیف ہے کیوں پریشان ہو کہا ابا کی یاد آ گئی چھ بیٹیاں چھوڑ کر گئے ہیں چھ بہنوں کے نکاح کا ہو چھ بہنوں کی ذمہ داریاں آج میرے والد زندہ ہوتے میری بہنوں کا رونا نہیں دیکھا جاتا. تب رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا جب کیا میں تمہیں یہ بتاؤں کہ میرے ابا کے ساتھ میرے رب نے کیا معاملہ کیا ہے کیوں تھے کہا بتائیے اللہ کے رسول کہا جب تیرے والد کی اللہ تبارک تعالیٰ کے حضور پیشی ہوئی تو اللہ کسی کے سامنے بل پرسوں کے نہیں آتا بل کی منوں سے نہیں آتا اللہ تبارک تعالیٰ پرسوں میں جو شروع کرتا ہے لیکن اللہ نے سارے پردے چاک کر دیے اور کہا سن اللہ تو چھ بیٹیاں چھوڑ کر آیا ہے تو چھ بیٹیاں میرے اسلام سے شہادت کر کے آیا ہے میں تجھ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں اپنی آپ کو بتا اپنی سمجھ کا بتا کون سی نعمت مجھے چاہیے. تو حضرت رسول اللہ نے فرمایا کیا تم جانتے ہو تمہارے ابا سے کیا مانگا تمہارے والد نے اللہ سے کیا مانگا تمہارے والد سے کہا اے اللہ مجھے کچھ نہیں چاہیے دوبارہ زندگی ہے دوبارہ زندگی ہے اسی دنیا میں جانا چاہتا ہوں اسی عہد کے میدان میں اب اس سفیان سے مقابلے کے لیے پھر نکلنا چاہتا ہوں اور پھر دوبارہ شہادت کی آنسو ہے اس شہادت کی نظر اس شہادت کی مٹھاس اس شہادت کی حرارت اس شہادت کی مٹھاس پانی میں نہیں یہاں کسی میں نہیں دونوں میں نہیں کہ اللہ اس شہادت کی شام کو دوبارہ پلائے. اللہ نے کہا ایک ہزار دن لگی نہیں دوبارہ دنیا میں دور جاتا مت میرے دلو ساتھیوں یہی آج کا پیغام ہے چار دراصل باقی ان میں باقی آسان نہ رہوں گا جب ہاں آئے گا تو باقی کو جانا نہیں جانا ہے اور ظاہر ہے کہ ہاں آ
چکا ہے. اسلام ہی حق ہے, اسلام ہی حق ہے, باقی جتنے دھرم ہیں سب کے سب انسانوں کی انسانیاں ہیں, سب کے سب باقی ہیں, سب کے سب سکھ ہیں, سب کے سب جس کی شکل میں چھپے ہوئے ہیں اور سب اللہ تعالیٰ کے باقی قرار دیے گئے ہیں. اسلام حق ہے, لہٰذا وہ حق ہو کر رہے گا. اور رسول اللہ نے فرما دیا میری امت کیسے ہلاک ہو جائے گی, جس کے شروع میں میں ہوں, درمیان میں مہدی ہے اور آخر میں عیسیٰ ہے. ہمارے امیر تو طے ہیں, ہمارے امیر تو طے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے طے ہیں. امیر حضرت فاطمہ اور حضرت حسین حسن اور علی کا بیٹا امام مہدی بن کر نکلے گا, جو نکلے گا اللہ کے رسول نے بتا دیا ہے کہ خراسان سے کالے جھنڈے لیے ہوئے ایک لشکر آئے گا جو ان کی مدد کرے گا. تو خراسان میں آج اسلامی فوج موجود ہے, باقی اسی سے لوہا لینا چاہتا تھا لیکن اس نے بتا دیا کہ یہ جسم لوہے سے نہیں ٹوٹ سکتے, یہ فراز سے چلی نہیں ہو سکتے, انہیں کوئی پتھر اور دائنمائی اپنی جگہ سے نہیں ہٹا سکتی. یہ وہ جواب ہے جس کے بارے میں اللہ نے کہا ہے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کأنہم بنیان مرصوص, جس کی چھت لائی ہوئی دیوار ہے تمہارے جانے سے ہی نہیں سکتی. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سارے ایمان بنا کر قیامت کے نزدیک کی کڑی میں فتنہ اور فساد کے طور پر پیدا کیا ہے, لہٰذا اس وقت ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم صحیح معنی میں اپنے ایمان کی حفاظت کریں, اپنے اسلام کی حفاظت کریں. اور باقی بات اللہ تبارک تعالیٰ سب چھوڑ دے, اللہ تبارک تعالیٰ اپنے نبی سے کہتا ہے یاد کرو وقت جس جانے تمہارے خلاف سے لیا نہیں تھی اور ان یم کرو بھی کر لگی نہ کرو یہ فلموں کا اور فلموں کا جب یہ تین لکھی میں آئی تھی یا تو انہیں گرفتار کر لو اور قید میں ڈال دو, لوہے کے پنجرے میں جو انسندان چھوڑو اور اس کو انسندان سے روٹی کے ٹکڑے پھینک دو, یہ کب کب تک زندہ رہے گا. دوسری لکھی آئی اسے اپنے ملک سے باہر نکال دو, یہ یہاں سے چلا جائے گا اور اس کو ہم اسے ہٹا دیں گے کسی اور علاقے میں چلا جائے گا. تو اس لیے اس مجھے سے بیٹھا ہوا تھا کہ کچھ چھٹے کی اپنے میں بھی شیخ بن کر آیا تھا, اصا اور کچھ پگڑی بن کر آیا تھا, اب کہنے لگا کہ یہ تجویز ناکام ہو جائے گی. دونوں محمد کے دیوانے ایسے ہیں کہ لوہے کے پنجے کو اپنے فوراجی ہاتھوں سے توڑ ڈالیں گے اور محمد اور خدا کو کسی قید میں نہیں رہنے دیں گے. لہٰذا یہ تمہارا فیصلہ بے وقوفی پر مبنی ہے. اور جو تم کی بات تم کہتے ہو کہ مکہ سے باہر نکال دیں تو جانتے ہو یہ کون ہے جس پر جو کلام کر رہا ہے, یہ اپنا دیوانہ بنا لے گا, یہ وہاں کا لشکر تیار کرے گا, اپنے ساتھیوں کو تیار کرے گا اور پھر مکہ میں داخل ہو جائے گا. اب ان کے لیے کہا ایک ترکیب میں بتاتا ہوں کہ رسول اللہ کا قتل کر دیا جائے اور قتل اکیلا کوئی نہ کرے, ہر پلیرے کا سردار قتل کرنے کے ساتھ ہو, ایک وقت میں ساری سوارے ان کے سروں پر گرے اور وہ قتل ہو جائے, بلو ہاشم آئیے, بلو اپنے نہ کھائیں گے اور آ کر کہیں گے ہم اپنے بھتیجے کا اختصاص دیں گے, تو سارے قریش سے تو سارے مکہ سے نہیں مل پائیں گے. سو چاند سلام ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ مشورہ آپ کے خلاف ہو رہا تھا, یہ جانے زمین پر چلی جا رہی تھی, سوئم کروں گا سوئم کروں گا, پر اللہ تبارک بتانا اپنی جان چل رہا تھا, اللہ تبارک بتانا اپنے پتے پھیر رہا تھا, اللہ تبارک بتانا اپنی تصویریں بنا رہا تھا. آپ کے فیصلے سے پہلے بھی اللہ نے مدینہ میں تیرے دیوانے کھڑے کر دیے ہیں, بہت پاس میں ماں تیری حفاظت کے لیے تیار ہے, بہت پاس میں وعدہ تیری حفاظت کے لیے تیار ہے, وہاں اور تو حضرت سواگ بننے کے لیے تیار ہے, میں تیرے لیے تیری ملاقات تیار کر لی ہے. اے محمد اب مکہ کو چھوڑ دے, اب مکہ کو چھوڑ اور 30-8 سال کے بعد میں تمہیں پھر مکہ میں لے کر آؤں گا, لیکن شاید میں چھاتا ہوں گا جو قبل صدیق تیرے سائے ہوں گے, وہ اتنے خطاب پائے ہوں گے, حضرت علی آگے ہوں گے, حضرت عثمان پیچھے ہوں گے, سارے دن مریض جس کا بات آج آپ کی مخالفت میں ہے وہ تیری حفاظت میں سروار میں رہتا ہوا مکہ میں داخل ہوگا, جو باہر نکلے گا لڑنے کے لیے اسے پھانس دیا جائے گا, جو دروازہ بند کرے گا اسے معاف کر دیا جائے گا, جو معافی مانگے گا اسے معافی دے دی جائے گی, جو اسلام قبول کرے گا اسے ستایا رہ جائے گا, زندہ اگر ایمان میں آئے گی تو اس کے ٹکڑے نہیں کیے جائیں گے. ہاں میرے محبوب آج نکل اور چل کے پورے بات آنا شان کر
الحمد لله رب العالمين.